算了的。أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تحفہ علی مدد میں اس وقت عظیم شہید علامہ ناصر عباس کی اس وقت قبر مبارک پہ موجود ہوں اور مجھے یاد ہے بالکل شہادت سے پہلے 2013 میں 9 صفر کو صدر پشاور صدر امام بارگاہ میں انہوں نے شہید نے مجلس سے خطاب کیا اور میری ملاقات وہاں پر ہوئی اور اس کے بعد 2 دن کے بعد ان کی شہادت واقع ہوئی میری دعا ہے بلکہ مجھے یقین ہے اور یہ شہید کی عظمت ہے کہ شہید کو کبھی مردہ نہیں کہہ سکتے شہید خدا کی بارگاہ سے رزق پا رہا ہے اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں اس وقت یہاں پر مجھے یقین ہے کہ جیسی شہادت کا جام نوش کیا ہوگا شہید نے تو یقیناً آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام آ کے ان کی روح کو اپنے ساتھ لے کے گئے ہوں گے اور یقیناً جب قبر کو بند کیا گیا ہوگا تو علامہ شہید ناصر نے صرف یہی کہا ہوگا زندگی بھر تڑپتا رہا عشق میں اپنے مولا کا دیدار کر نہ سکا چل رہی گئے میری سانس سوئے لحاد اے فرشتو مجھے کربلا لے چلو اے فرشتو مجھے کربلا لے چلو میں دعا ہوں لحد سے اٹھا لے چلو اے فرشتو مجھے کربلا لے چلو ارے اپنے مولا کے قدموں کو چوموں گا میں فرش سے عرش کو آج چھو لوں گا میں یہ عبادت تو ہرگز نہ بھولوں گا میں تم کو اللہ کا واسطہ لے چلو اے فرشتو مجھے کربلا لے چلو سر کے بل آج چلتا ہوا جاؤں گا ہے ارادہ یہی سامرا جاؤں گا میں خراسان نجف کربلا جاؤں گا کربلا جاؤں گا وہ جہاں ہے مجھے اس جگہ لے چلو اے فرشتو مجھے کربلا لے چلو اے آباد میری جنت ہے کربو بلا میری مٹی میں گئے عشق آلے ابا کچھ نہیں چاہیے مجھ کو اس کے سوا سوئے دامان اے لے کے سالے چلو اے فرشتو مجھے کربلا لے چلو آخری میں تمام مومنین سے میں گزارش کروں گا علامہ شہید علامہ ناصر عباس کے لیے اور تمام شہداء ملت جعفریہ کے لیے تمام مرحومین کے لیے بالخصوص میرے مرحوم والدین اور خصوصاً میرے شہید استاد پروفیسر سید جعفر کے لیے علامہ اب ناصر عباس شہید کے لیے سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات تابع بيننا وبينهم الخيرات انك مجيب الدعوات انك على كل شيء قدير برحمتك يا ارحم الراحمين يا الله توفى يا علي